अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। भाई साहब, अब मैं आपसे एक सवाल करना चाह रहा हूँ। हमें तो पढ़ना नहीं आता, मगर आप जैसे दीन की समझ रखने वालों से हमने बहुत सुना है, जुमा के खुतबों में सुना है कि इंसान को एक दिन मरना है। ये दुनिया में जो भी कुछ कर रहा है इंसान, उसको सब कुछ छोड़ के जाना है। फिर भी इंसान दुनिया कमाने के लिए इतनी भाग दौड़ कर रहा है, मतलब ये समझ में नहीं आ रहा है कि हम क्या गफलत में हैं, या हमें ठीक तरह से समझाया नहीं गया, या हमें समझ में नहीं आ रहा। सुनते तो हैं कि जाना है, सब कुछ छोड़ के जाना है, मरना है, लेकिन जब बाहर देखेंगे तो दुनिया कमाने के लिए, एक दूसरे से आगे बढ़ने के लिए इतनी ताकत लगा रहे हैं कि गोया यही दुनिया हमारा मकसद है। हाँ, आपने बिल्कुल सही कहा। या ये वहम है, या गुमराही है, या गफलत है। आपकी बात सुनने के बाद मुझे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दौर का एक वाक़या याद आया। मैं आपको वो सुना देता हूँ। बेशक। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके साथ एक हवारी थे जो कहीं सफ़र हो रहा था। रास्ते में हवारी ने कहा, अल्लाह के नबी, मुझे कुछ भूख महसूस हो रही है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम्हारे पास क्या है? तो शागिर्द ने 2 दिरहम थे निकाले और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ में थमाए। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी तरफ से 1 दिरहम निकाला और 3 दिरहम उसके हाथ में देकर कहा कि देखो, कहीं पर अगर आबादी है तो वहाँ से जाओ, कुछ खाने का मिल जाए तो लेकर आना। जब ये वहाँ से निकला तो इसके दिल में एक वहम पैदा हुआ। जब यह सोचने लगा कि मेरे तो 2 हैं, हज़रत का 1 है। इसी गुफ्तगू में वो आबादी तक जा पहुँचा और वहाँ जाने के बाद 3 दिरहम की जो रोटियां खरीदी तो 3 रोटियां आई। और वो 3 रोटियां लेने के बाद सोचने लगा, ये तो नाइंसाफ़ी है। मेरे 2 दिरहम हैं, हज़रत का 1 है। मेरे हिस्से की आधी रोटी हज़रत के हिस्से में चली जाएगी, क्या किया जाए? तो शैतान भी खामोश कहाँ रहने वाला था। उसने एक आइडिया दिया उससे कि बेहतर है अगर तेरे दिल को सुकून तसल्ली हो तो 1 रोटी यहीं पर खा ले। तो ये भी बात सही है, मेरे पैसे की रोटी अगर मैं खाऊंगा तो इसमें किसका क्या जाएगा। तो वह हवारी ने क्या किया, 1 रोटी वहीं पर खा ली और 2 रोटियां लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ और हज़रत के सामने 2 रोटियां रखी। तो हज़रत ने जब पूछा कि 3 दिरहम की रोटियां कितनी आई थी, तो उसने कहा, हज़रत 2 ही आई थी, क्योंकि वो मेरे पैसे की रोटी मैंने खाई है, इसमें हज़रत का कुछ भी हक मैंने नहीं खाया। अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब पूछा तो उसे ये भी नहीं समझ में आया कि एक नबी है, हो सकता है वही आ जाए, हो सकता है इल्हाम हो जाए, इससे वह गाफिल था। बहरहाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वहाँ से निकले। निकलने के बाद आगे एक जगह पर, एक मकाम पर पहुँचे जहाँ समंदर था। इंतज़ार करने लगे। हवारी ने पूछा, अल्लाह के नबी, हमें कहाँ जाना है? तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हमें समंदर पार करना है। हज़रत ने, यहाँ किश्ती है ना जहाज़ है, कैसे पार किया जा सकता है? तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तुम एक काम करो, मेरा कुर्ता पकड़ लो और आते रहो। तो पानी पर ऐसे गुजर गए जैसे कि रास्ते में गुजरते हैं, और पैर भी नहीं भीगे थे कि उन्होंने समंदर पार कर लिया। जैसे ही समंदर पार किया तो हवारी के दिल में जोश आया। उसने कहा, ऐ अल्लाह, तेरा कितना बड़ा एहसान है, कैसे नबी के साथ सफ़र कर रहा हूँ, समंदर में ऐसे आ गए और पैर भी नहीं भीगे। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब ये बातें सुने तो उन्होंने पूछा, ये मोजिज़ा देखकर तुम्हें क्या महसूस हुआ? तो हवारी ने कहा, अल्लाह के नबी, मेरे दिल में ईमान भर चुका है। तो फ़ौरन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, अच्छा तो बताओ 3 दिरहम की रोटियां कितनी आई थी? इसी ने सोचा, मैं वहाँ झूठ बोल चुका हूँ, अब अगर यहाँ आकर सच कहूँगा तो हज़रत मुझे पूछेंगे कि तूने वहाँ झूठ क्यों कहा। ये सोचकर उसने दिल को तसल्ली ये दी कि मेरे पैसे की रोटी मैंने खाई है, तो इसमें किसका मैंने क्या बुरा किया। तो उसने दोबारा कहा कि हज़रत नहीं, वो 2 ही आई थी। तो फिर से सफ़र जारी हुआ। बहुत दूर तक पहुँचे। पहुँचने के बाद फिर से उसे भूख महसूस हुई। उसने हज़रत से कहा कि हज़रत, मुझे फिर से भूख लग रही है, तुम्हारे पास क्या है? उसने कहा, हज़रत जो थे मैंने आपको दे दिए, मेरे पास तो अभी कुछ नहीं है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरे पास भी कुछ नहीं है, काम करो यहाँ बैठ जाएं थोड़ी देर।
تو تھوڑی دیر وہاں بیٹھے تھے کہ ایک ہرنوں کا ریوڑ چل رہا تھا، تو ایک ہرن کے بچے کو آواز لگائی. اللہ کے نبی تھے، اللہ نے 4 معجزوں سے نوازا تھا. ایک ہرن کا بچہ دوڑتا ہوا آیا، اسے ذبح کیا، اسے وہیں پر بھوند کر خوب کھایا. کھانے کے بعد ہڈیاں جمع کر کے کہا قم باذن اللہ، تو وہ جیسے تھا ویسے اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور اسے کہا کہ جا اپنے اہل و عیال میں مل جا. تو وہ چوکھڑیاں بھرتا ہوا اپنے ریوڑ میں جا کر مل گیا. حواری نے یہ دیکھا تو وہ حیران پریشان رہ گیا اور اللہ سے کہنے لگا یا اللہ کتنا خوش نصیب ہوں میں. اب اس نے کہا میرا دل ایمان سے بھر چکا ہے، نور سے بھر چکا ہے. تو فوراً حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اچھا تو بتا تو صحیح 3 درہم کی روٹیاں کتنی آئی؟ سوچنے لگا 2 مرتبہ جھوٹ کہہ چکا ہوں، اگر یہاں کہوں گا تو میں پھر بھی اٹک جاؤں گا. اسے توبہ کے لیے مہلت دی جا رہی ہے لیکن وہ اس کا غلط فائدہ اٹھا رہا. اسے وقت دیا جا رہا ہے تاکہ وہ توبہ کر لے، اپنی غلطی سے معافی مانگ لے، لیکن وہ اپنی چالاکی سے یہ سمجھ رہا ہے کہ میں نے غلطی تو کی ہے لیکن غلطی کو مانا کب ہے میں نے، اور میں نے کس کے ساتھ ناانصافی کی؟ میں نے اپنے روپیے کی روٹی کھائی ہے، میں نے کسی کا حق تھوڑی کھایا ہے. تو اس نے کہا حضرت وہ 2 ہی آئی. تو پھر سے وہ جھوٹ کہنے لگا. اب اللہ بھی بڑا حکمت والا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام پھر وہاں سے سفر جاری شروع ہوا، چلنے لگے. تو ایک جنگل سے ان کا گزر ہوا اور ایک مقام پر پہنچے. سونے کی 3 اینٹیں پڑی ہوئی تھی. سیدھا وہاں گئے اور دیکھتے ہی اچھلنے لگا کہ حضرت یہاں تو سونے کی اینٹیں پڑی ہوئی ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ایک تیری ہے اور ایک میری ہے. تو حواری نے پوچھا حضرت یہ تیسری سونے کی جو اینٹ ہے یہ کس کی ہے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا نہ تیری ہے نہ میری ہے، یہ اس شخص کی ہے جس نے وہ تیسری روٹی کھائی تھی. تو مسکرا کر کہنے لگا اللہ کے نبی وہ روٹی میں نے ہی کھائی تھی. یعنی معجزات کو دیکھنے کے بعد منہ نہیں کھلا، ایک اینٹ میرے حصے میں زیادہ آ جائے گی، اب مجھے جھوٹ کو چھپا کر فائدہ کیا ہے، وہ روٹی تو میں نے کھائی تھی. تو کہا حضرت یہ روٹی میں نے ہی کھائی تھی. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ یہ ساری اینٹیں تیری ہیں، میرا اس سے کیا کام ہے. وہ وہاں سے گزر گئے. گزرنے کے بعد وہ وہیں پر بیٹھا ہوا تھا، اینٹوں کو دیکھ کر اچھل رہا تھا. اتنے میں 3 ڈاکو وہاں پہنچے. اور 3 ڈاکو وہاں پہنچنے کے بعد کہنے لگے کہ یہ تو سونے کی اینٹیں ہیں، ہماری ہیں. تو اس نے کہا کہ تمہاری نہیں ہے میری ہے، تو زندہ رہے گا تو تیری ہے. تینوں نے مل کے اس کو مار دیا اور 3 اینٹیں آپس میں ایک دوسرے کے حصے میں انہوں نے بانٹ لی. اور 3 میں سے ایک چھوٹا جو بات سننے والا ہوتا ہے اس سے کہا کہ جا بھی دور پر کہیں آبادی ہے تو وہاں سے کھانا لے کر آ، کھانا کھائیں گے، ہر ایک کے حصے میں ایک آئے گی، لے کر جائیں گے. تو وہ تیسرا شخص جب کھانے کے لیے جا رہا تھا تو اس کی نیت خراب ہو. اس نے سوچا کبھی بھی چھوٹا سمجھ کر مجھے یہ کام لگاتے ہیں، آج میں ان کا کام تمام کروں گا، کھانے میں زہر ملا کر لا کر ان کو دے دوں گا تو یہ کھا کر مر جائیں گے، 3 اینٹیں میری طرف ہو جائیں گی. اب وہ یہ سوچ رہا تھا اور یہ 2 شخص یہاں پلان بنا رہے تھے کہ وہ کھانا لانے کے بعد اس کو بھی مار دیں گے اور ہر ایک حصے میں 1.5 اینٹ آئے گی، لے کر جائیں گے. تو بہرحال وہ کھانے میں زہر ڈال کر کھانا لے کر آیا تو ان دونوں نے اسے مار دیا اور وہ زہر کا کھانا تھا وہ کھائے اور اس کے بعد مر گئے. 4 کی 4 لاشیں پڑی ہوئی تھی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا پھر سے وہاں گزر ہوا. دیکھ رہے تھے کہ سونے کی اینٹیں جہاں پڑی ہیں وہیں پڑی ہیں، 4 لاشیں ادھر پڑی ہیں. تو انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کیا اے بار تعالیٰ تیری قدرت کا نظام بھی بڑا عجیب ہے. یہ دنیا ہے، ہزاروں لاکھوں کروڑوں لوگوں نے اسے چاہنے کی کوشش کی لیکن یہ جہاں ہے وہیں پر ہے، لیکن اس کے چاہنے والے آج خبروں کے حوالے ہو گئے. ہر انسان کو یہ بات کا یقین ہے کہ مجھے اس دنیا سے جانا ہے، سب کچھ چھوڑ کے جانا ہے، لیکن وہ اس کے باوجود بھی ایک غفلت میں مبتلا ہے. جیسے کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ایک پیغمبر کے ساتھ ہونے کے باوجود بھی وہ غفلت میں پڑا ہوا تھا. وہ گمان میں تھا کہ میرا یہ جو جھوٹ ہے یہ حضرت کو معلوم نہیں ہو رہا ہے. تو آخرکار وہ مر گیا، نہ اسے سونے کی اینٹیں ملی نہ پیغمبر کا ساتھ ملا. تو یہی ایک انسان کے ساتھ ہونے والا ہے. جس دنیا سے وہ محبت کر رہا ہے وہ تو چھوٹے گی ضرور، یہ ملنے والی نہیں ہے. یعنی انسان جو ہے وہ غفلت میں پڑا ہوا ہے. وہ صرف زبان سے یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے جانا ہے لیکن دل میں اس کے دنیا کی محبت بھی ہے. اللہ سے دعائیں کرتے رہیں کہ یا اللہ دنیا باہر رہے لیکن اندر یا اللہ تیرا خوف رہے، آخرت کی محبت رہے. اللہ سے دعا کرتے رہو کہ اللہ تعالی ہمیں کامل یقین عطا فرمائے اور جو دنیا حلال طریقے سے ہمیں مل جائے وہ ہمارے لیے کافی ہو جائے اور اس میں اتنی برکتیں اللہ تعالیٰ ڈال دے کہ ہمارے سارے مسائل حل ہو جائیں اور یہ زندگی جو ہماری ہے وہ زندگی ہماری آخرت کی کامیابی کا ذریعہ بن جائے.